नुकसान तो हो रहा है आम आदमी का और इस मुल्क का नुकसान हो रहा है। बंदा यही कोशिश कर रहा है वो कि किसी न किसी तरह से वो इस मुल्क से भाग जाए। अनफॉर्चुनेटली अब लोगों की हालत ये हो गई है कि उनके पास इस मुल्क से भागने के लिए भी सरमाया नहीं है। ये आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान के अंदर कुछ बड़ा सानिया होने का इंडिया हो रहा है। डीजीआई एसपीआर साहब हैं, उन्होंने अदलिया और हुकूमत को भी आड़े हाथों लिया है। क्या हुकूमत भी अब जो है वो टफ टाइम देने का सोच रही है या सूरत हाल किस तरफ जाती दिखाई दे रही है? अभी गैर यकीनी की सूरत हाल एक दफा फिर कायम हो गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं उसामा जाहिद हूँ और आप देख रहे हैं पब्लिक प्रोफाइल। नाज़रीन, आज डीजीआई एसपीआर की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आई है और बार बार डिजिटल दहशतगर्दी, डिजिटल इंतशारी टोला, डिजिटल मीडिया, डिजिटल डिजिटल होती रही और 33 दफ़ा उन्होंने डिजिटल दहशतगर्द का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, 19 दफ़ा डिजिटल मीडिया, 3 दफ़ा उन्होंने डिजिटल इंतशारी टोला कहा। बराह रास्त अगर हम देखें तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की डिजिटल मीडिया टीम, उनके सोशल मीडिया ट्रॉलर्स, उनके सोशल मीडिया वॉरियर्स पर ये मुसलसल अटैक था और जिस हवाले से तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को रद्द करते हुए कहा कि डीजीआई एसपीआर के शायाने शान ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं थी, इसको हम रद्द करते हैं। सीनियर सहाफी फ्यासर मुर्शद मौजूद हैं। सर, क्या समझते हैं कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है या पाकिस्तान की आर्मी कर रही है और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कर रही है, इसका नुकसान किसको हो रहा है और आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आई है इसका मुद्दा क्या समझते? अच्छा जी, पहला सवाल कि नुकसान किसका हो रहा है। नुकसान पाकिस्तान का हो रहा है, पाकिस्तान की आवाम का हो रहा है, क्योंकि इन लोगों की जाती जिंदगियों पर तो उस तरह से कोई असर नहीं हो रहा ना। इनकी तो जिंदगियां वैसे ही जारी और सारी हैं, इनको तो बिल का प्रॉब्लम नहीं है, इनको तो गाड़ी के अंदर पेट्रोल नहीं डलवाना, इनको तो जो है वो अपना किचन नहीं चलाना, इनका तो किचन भी चल रहा है, इनकी गाड़ियां भी चल रही हैं, इनका एसी भी चल रहा है और बिल भी नहीं आ रहा, तो इनकी तो मौजें ही मौजें हैं ना। नुकसान तो हो रहा है आम आदमी का और इस मुल्क का नुकसान हो रहा है, क्योंकि उनके पल्ले कुछ नहीं पड़ रहा और वो एक मुसलसल बेयकीनी की सूरत हाल के अंदर है कि कल क्या होगा, परसों क्या होगा, उससे अगले दिन क्या होगा या आज शाम को क्या होगा, कुछ नहीं मालूम उसे। और बस हर बंदा यही कोशिश कर रहा है वो कि किसी न किसी तरह से वो इस मुल्क से भाग जाए। और अनफॉर्चुनेटली अब लोगों की हालत ये हो गई है कि उनके पास इस मुल्क से भागने के लिए भी सरमाया नहीं है कि वो इस मुल्क से वो सरमाया लगा कर भाग ही जाए, तो वो भी नहीं हो पा रहा, तो लोग बेकसी की हालत में है और आम लोगों का नुकसान हो रहा है। बाकी रही बात आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो मेरे लिए ये तो कोई अनएक्सपेक्टेड बात नहीं थी कि वो इस पर बात करेंगे, तहरीक इंसाफ के ऊपर, डिजिटल दहशतगर्दी के ऊपर। ये मेरे लिए कोई जो है वो चौंकाने वाली बात नहीं थी। मेरे लिए जो सबसे ज्यादा हैरत ज्यादा बात है और जो मेरे लिए सबसे ज्यादा कह लें कि जो बात मुझे डरा रही है और जिससे मुझे लग रहा है कि ये आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान के अंदर कुछ बड़ा सानिया होने का इंडिया हो रहा है, वो ये है कि जो डीजीआई एसपीआर साहब हैं, उन्होंने अदलिया और हुकूमत को भी आड़े हाथों लिया है। अदलिया के बारे में उन्होंने कहा जी कि ये जो 9 मई के मामलात हैं और जो ये इंतशारी टोला है इसको वहां से रिलीफ मिल रहा है, और हुकूमत के हवाले से उन्होंने जो है वो कहा है कि सूबाई सतह के ऊपर जो सूबाई हुकूमतें हैं वो अमन अमान की सूरत हाल बरकरार रखना उनकी जिम्मेदारी है, एटीसी की कोर्ट्स नहीं बना सके हालत, यानी कि उन्होंने ये कहने की कोशिश की कि ये इतने नलायक हैं कि पाकिस्तान के अंदर 32,000 से ज्यादा मदरसे हैं और उनमें से सिर्फ 16,000 रजिस्टर्ड हैं, बाकी के रजिस्ट्रेशन ही नहीं कर सके, ये भी फौज ने करना है। यानी कि वो ये कहना चाह रहे थे कि देखें इस मुल्क के बाकी जितने भी पिलर्स हैं, यानी कि 4 पिलर्स में से अदलिया जो है वो अपना काम ठीक तरीके से नहीं कर रही, वो रिलीफ पहुंचा रही है इन इंतशारी टोलों को और इन दहशतगर्दों को और इन डिजिटल दहशतगर्दों को, और जो हुकूमत है वो अदालतें कायम करने में नाकाम हो रही है, वो जो है वो अमन अमान की सूरत हाल बरकरार रखने में नाकाम हो रही है, वो जो है वो मदारस की रजिस्ट्रेशन में नाकाम हो रही है। इस तरह की यानी कि उन्होंने मिसालें दे के समझाने की कोशिश की है हमें कि भाई ये नलायक लोग हैं, इन पे आपने नहीं रहना, सब कुछ हम कर रहे हैं, इस सब के बावजूद हम अफगान टेरर के साथ भी लड़ रहे हैं, उसके साथ साथ हम जो भारत की तरफ से साजिशें होती हैं उसका भी जवाब हम ही दे रहे हैं, डिजिटल दहशतगर्दी से भी हम ही लड़ रहे हैं, हर किस्म की सूरत हाल से हम लड़ रहे हैं, उसके बाद मुश्यत के अंदर भी आर्मी चीफ किरदार अदा कर रहे हैं, वहां पर बैठ के सब कुछ हो रहा है और आवाम इसके बावजूद हमसे नाराज है। तो भाई जब ये सब कुछ होगा, इससे पहले आपको पता होगा उसके बाद फौरी ये खबर आई कि कल जो होने जा रहा था इजलास जिसके अंदर काबीना ने मंजूरी देनी थी कासिम सूरी, आरिफ अलवी और इमरान खान पर आर्टिकल 6 लगाने की,
اور اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کی پابندی کے حوالے سے بات ہونی تھی, وہ فوری طور پر ملتوی ہو گیا کل, اب وہ کل نہیں ہو رہا. تو کیا حکومت نے اس کو اپنے اوپر جو ہے وہ اٹیک سمجھا ہے؟ کیا حکومت بھی اب جو ہے وہ ٹف ٹائم دینے کا سوچ رہی ہے, یا صورتحال کس طرف جاتی دکھائی دے رہی ہے؟ ابھی غیر یقینی کی صورتحال ایک دفعہ پھر قائم ہو گئی ہے کہ ہمارے ادارے جو ہیں یہ کس طرف جا رہے ہیں, کیا دوبارہ سے ایک دفعہ پھر تصادم ہوگا اس ملک کے اندر؟ اچھا, یہ ساری صورتحال جیسے کہ آپ نے کہا کہ آپ کو ایک بڑا سانحہ ہوتا دکھائی دیتا ہے, ایمرجنسی یا مارشل لا کی طرف اگر جاتے ہیں, ہم واضح الفاظ میں کہہ دیتے ہیں پاکستان اس کا متحمل ہوگا؟ نہیں ہو سکتا نا, متحمل نہیں ہو سکتا. اور اس دفعہ جو مجھے لگتا ہے کہ جو مارشل لا یا جو ایمرجنسی آئے گی نا, وہ مذہب کا استعمال کرتے ہوئے آئے گی, اور وہ خلافت کے نام کے اوپر جو ہے وہ مارشل لا یا ایمرجنسی لگائی جائے گی. کیونکہ اس قسم کی موومنٹس پاکستان کے اندر میں دیکھ رہا ہوں, تکمیل موومنٹ کے نام سے ایک موومنٹ چلائی جا رہی ہے, ساتھ چلا رہے ہیں, ساتھ مجھے ان کا پورا نام, ساتھ نذیر جو کہ بلو ورلڈ سٹی ہے, سنو ٹی وی ہے, ان کا پوری اس کی کمپین ہو رہی ہے, ساری چیزیں چل رہی ہیں, اور خلافت اور جمہوریت ایک کفر ہے, اس قسم کے نعرے لگ رہے ہیں, اور خلافت کے بارے میں جو ہے وہ لوگوں کو گائیڈ کیا جا رہا ہے, اور اس میں بہت سارے آرمی کے ریٹائرڈ لوگ بھی ہیں, کوئی میجر صاحب بھی اس کے میرے خیال میں وائس پریزیڈنٹ ہیں, اور وہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. تو وہ بھی میرا, مجھے پہلے دن سے جب سے میں ان کو دیکھ رہا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ نبض چیک ہو رہی ہے پاکستانی عوام, کیا یہ خلافت جو ہے وہ اس کے لیے کہتے ہیں کہ مذہب کی آڑ میں جو ہے اس کو پوری ریاست کو ہائی جیک کرنے کا پلان ہے. یہ قابل قبول ہوگا نا, آپ جو ہے وہ عام لوگوں کو کل اگر کہیں کہ جی ملک کے اندر خلافت ہم لانا چاہ رہے ہیں تو عوام تو خوش ہو جائے گی, جس قسم کی ذہن سازی کی جا چکی ہے مذہبی اور جماعتوں کی جانب سے اور دیگر لوگوں کی جانب سے, ساحل ادیم جیسے کریکٹر جو ہے جو انٹروڈیوس کروائے گئے ہیں, یہ جو کریکٹرز ہوتے ہیں, جو اس قسم کی مومنٹس ہوتی ہیں, یہ ایسے ہی نہیں آ جاتی سامنے, ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے, اور وہ مقصد جو ہے وہ مجھے, میں یہ سمجھتا ہوں اور میں دعا کرتا ہوں کہ جو میں یہ سب کچھ کہہ رہا ہوں, یہ جو میری سمجھ میں آ رہا ہے یہ, لیکن میری سمجھ یہی کہہ رہی ہے کہ بھائی یہ معاملہ اسی طرف جاتا دکھائی دے رہا ہے, اور کل اگر آپ لوگوں کو کہیں جی کس ملک کے اندر ہم نے کرنی ہے تو آپ کا ایک بہت بڑا طبقہ اس کے لیے کھڑا ہو جائے گا اور کہے گا ہاں بھائی اس کی خلافت قائم کرتے ہیں. تو پھر جب فیصلہ ہوگا کہ خلیفہ کس کو بنایا جائے اور کون اس معاملے کو سنبھالے اور کون سنبھال سکتا ہے, تو مجھے بتائیں پھر اس ملک کے اندر جو ہے وہ سب سے جو طاقتور امیدوار خلیفے کے لیے امیر المومنین کے لیے کون ہوگا؟ خلیفہ ایک ہی ہے, جو حافظ بھی ہے, عالم بھی ہے, لیڈر بھی ہے, اور لیڈ بھی کر رہا ہے پورے ملک کو ابھی بھی اچھے طریقے سے, تو حافظ صاحب کو ہی آنا چاہیے. ہاں, تو شجاعت بھی ہے, تلوار بھی چلاتے ہیں, تو وہ سارے ان میں کریکٹرسٹکس پورے ہوتے ہیں نا, جس سید بھی ہے, ریس سے بھی تعلق ہے, کیونکہ خلیفہ ہونے کے لیے یہ بھی تو شرط ہے نا. ہاں, تو پھر وہ ساری کریکٹرسٹکس پوری ہوتی ہیں, حافظ بھی ہیں, تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آنے والے خلیفہ ہمارے حافظ سید آصف منیر شاہ صاحب ہیں. نہ ہو ایسا, نہ ہو, میں نہیں. پاکستان میں اس وقت مختلف طرح کی رائے جو ہے وہ قائم کی جا رہی ہے, خلافت کفر ہے, جمہوریت کے لیے جو ہے, سوری جمہوریت کفر ہے, خلافت قائم کرنی ہے, اس حوالے سے ایک مکمل ایک تحریک کا جنم لے چکی ہے, کام کر رہی ہے. میں پہلے بھی تذکرہ کرتا رہا, اس طرح کے نعرے لگتے رہے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ جب یہ اس طرح کا سٹینڈ لیا جائے گا, عوام کا سٹینڈ لے گی, کیا عوام خاموشی سے اس ساری صورتحال کو دیکھتی رہے گی؟ یہ میجر سوال ہے. اس کے لیے میں آپ کو بتا تو رہا ہوں نا کہ بڑے لوگ آ رہے ہیں, جیسے ٹی ایل پی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں ان کو کس لیے رکھا ہوگا؟ جو میں اتنی دیر سے باتیں کرتا تھا, کل اگر خلافت کا نام لیا جاتا ہے تو آپ کی فیورٹ جماعت ٹی ایل پی کیا نہیں ساتھ کھڑی ہوگی؟ مجھے بتائیں, کیا جو دیگر جماعت اسلامی ہیں جو ضیاء الحق کھڑی بن گئی تھی, کیا وہ انہوں نے بلا شرط یہ لیڈر مانیں گے حافظ صاحب کو؟ تو یہ, اور اس کے علاوہ جو ہمارا مذہبی طبقہ ہے, اور انفارچونیٹلی جو رورل علاقے کے اندر جو عام آدمی طرح سے نہیں علم, تو وہ تو پہلے سے یہ سمجھ کے بیٹھا ہے کہ جی اس کا حل صرف اسلامی نظام اور خلافت ہے. یہ سب کا سب جو ان سیاستدانوں نے اور ان پولیٹیکل پارٹیوں نے جو ہے وہ بیڑا تباہ کر دیا ہے, ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے, اس کا تو یہی مائنڈ سیٹ ہے اس وقت, اور اس کے اوپر پورا ٹائم سرو کیا گیا ہے, پوری انرجی لگائی گئی ہے, پوری کمپینز ہوئی ہیں, سب کچھ ہوا ہے, تو لوگ مان لیں گے نا, چھوٹا سے گا اس کو کچل دیں گے. اللہ پاک ہمارے ملک پہ رحم کرے. بہت شکریہ, آپ نے اس صورتحال پہ گفتگو کی ہے. پاکستان جو ہے اس طرح کی, ویسے شہر اقتدار سے خبریں آنا پہلے شروع ہو چکی ہیں,
بات کی جا رہی ہے کہ خلافت کی آڑ میں ایک سوفٹ مارشل لا جو ہے وہ سخت اس سے سخت ہوگا، لیکن کہنے کو سوفٹ اس لیے کیونکہ وہ خلافت کے اس پیرائے میں گم ہو کے عوام کو بڑے خوبصورت انداز سے پیش کیا جائے گا، ممبر و محراب سے بھی اس کی آواز لگائی جائے گی، بڑی بڑی سیاسی مذہبی جماعتیں بھی اس کے پیچھے لبیک کہہ دیں گی، تو اس طرح سے جو ہو سکتا ہے ایکسیپٹڈ ہے، تجزیہ ہے صورتحال انوائرمنٹ کو دیکھ کے ہم یہ چیزیں بیان کر رہے ہیں کہ حافظ سید اعظم منیر شاہ صاحب ہمارے آنے والے خلیفہ ہیں اور یہ تمام سیاستدان عمران خان کے ساتھ بیٹھ کے لوڈو کھیلیں گے ڈیلا جیل میں، تو دیکھتے ہیں صورتحال کس طرف جاتی ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان اسامہ زاہد کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.